आज वाक़या जो आपके सामने बयान करने जा रही हूँ, गौर कीजिएगा नाज़रीन कराम। हज़रत सहल बिन साद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रिवायत करते हैं कि खातून रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाजिर हुई और अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपने ये जो कुर्ता ज़ेब-ए-तन फरमाया हुआ है वो भी माशाअल्लाह बहुत नफीस है। कहा, मैं भी कुर्ते तैयार करती हूँ और मेरी एक दिली तमन्ना है कि मैं आपके लिए एक कुर्ता तैयार करूँ, आपकी इजाज़त दरकार है। आक़ाए दो जहाँ मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन खातून सहाबिया की अक़ीदत देखी तो उन्हें अपने लिए कुर्ता तैयार करने की इजाज़त दे दी। वो खातून कुछ रोज़ बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए कुर्ता बना कर लाई, जो उसने बड़ी मोहब्बत से तैयार किया था और ज़माने में जो बेहतर से बेहतर दीदा ज़ेब लिबास हो सकता था वो उसने तैयार किया और रसूल पाक की बारगाह में तश्तरी में सजा कर पेश किया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस तोहफे को कबूल किया और मुस्कुरा कर फरमाया, तेरा दिल अब ये करता होगा कि मैं पहन कर भी दिखाऊं। खातून ने अर्ज़ की, या रसूलल्लाह, दिल तो यही करता है। फरमाया, ठहर जा, मैं पहन कर आता हूँ। रसूलल्लाह घर के अंदर तशरीफ़ ले गए। थोड़ी देर के बाद जब वो कुर्ता पहन कर आए तो अपने हाथों से तैयार करदा लिबास को मुस्तफ़ा के बदन अक़दस की ज़ीनत बनते देखकर उस खातून को इतनी खुशी हुई कि फ़र्ते जज्बात से उसकी आंखों में आंसू आ गए। कहने लगी, देखो मेरा नसीब, देखो मैं बना के लाई हूँ, मुस्तफ़ा ने कबूल किया, इससे बढ़कर भला और क्या सादत हो सकती है। हज़रत सहल बिन साद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि जब वो खातून हंसी खुशी रुखसत हो गई तो करीब एक सहाबी खड़े थे और शारहीन ने लिखा है कि वो कोई मामूली आदमी नहीं थे, हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु थे। सहाबा में सबसे मालदार सहाबी हैं आप, इतने मालदार ताजिर कि आप खुद फरमाते थे कि मुझे अल्लाह ने तिजारत में ऐसी बरकत अता फरमाई है कि अगर मैं पत्थर भी उठाऊं तो उसके नीचे से भी सोना निकल आता है। बहरहाल अब वो खातून बारगाहे नबवी से खुशी खुशी रुखसत हो गई, चेहरे पर मुस्कुराहट, आंखों में आंसू, लेकिन इतनी बड़ी ख्वाहिश पूरी हो गई, इतनी बड़ी सादत मिल गई तो खुशी खुशी वहाँ से रुखसत हो गई। हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ ने रसूलुल्लाह के नए कुर्ते को जब देखा तो उस नए कुर्ते की तारीफ़ें शुरू कर दी। कहने लगे, माशाअल्लाह रसूलुल्लाह, आप इस कुर्ते में बहुत प्यारे लग रहे हैं, बहुत सज रहा है आप पर, माशाअल्लाह। जब एक बार नहीं बार बार उन्होंने ये तारीफ़ी कलमात कहे तो रसूल अल्लाह मुस्कुराने लगे। फरमाया, इब्ने औफ, तुम्हें ये लिबास पसंद आ गया है तो तुम ले लो। कहा, रसूल अल्लाह, अगर ऐसा हो जाए तो क्या ही बात है। रसूल अल्लाह फिर घर के अंदर तशरीफ़ ले गए और अपना पुराना कुर्ता दोबारा पहना और ये नया कुर्ता जो सहाबिया लेकर आई थी वो अब्दुर्रहमान बिन औफ को देते हुए फरमाया, ये ले जा, तू भी खुश हो जा। नाज़रीन किराम, रसूल अल्लाह तो वो नया कुर्ता हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ को देकर चले गए। अब जो बाकी सहाबा वहाँ मौजूद थे उन्होंने हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ से कहा, अब्दुर्रहमान, तुम तो माशाअल्लाह पहले ही बहुत मालदार हो, रसूल अल्लाह पर ये कुर्ता कितना सज रहा था, रहने देते, क्या ज़रूरत थी लेने की। ये अल्फाज सुनकर हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ की आंखों में आंसू आ गए। कहने लगे, मेरे दोस्तों, तुम गलत समझ रहे हो, तुम्हारा क्या ख्याल है, मैंने ये कुर्ता इसलिए लिया है कि मैं ख़रीद नहीं सकता था। फिर आपने अपनी दाढ़ी पर हाथ फेरा, फरमाया, देखो मेरे ये बाल सफ़ेद हो रहे हैं, ज़िंदगी इख्तिताम की जानिब रवां दवा है, ग़ज़वा बदर में भी शिरकत की है, ओहद में भी तलवार उठाई है, माल भी अल्लाह की राह में बहुत दिया है, लेकिन अपने किसी अमल पर भरोसा नहीं, भरोसा है तो मुस्तफ़ा पर है। ये कुर्ता रसूल अल्लाह के जिस्म में मस हो गया। हज़रत सवाद का किस्सा याद है ना, जंग होने वाली है, लोग तैयारी कर रहे हैं, रसूल अल्लाह सबको को दुरुस्त कर रहे हैं और आपने क्या कहा, रसूल अल्लाह बदला चाहिए। बदले के हवाले से जब रसूल अल्लाह ने सवाल किया तो कहा, आप भी कमीज़ अपनी उठाइए, कमीज़ मुबारक उठाई तो आपने बोसा दिया, कहा, आपके जिस्म से मेरा जिस्म मस हो गया, अब मुझे जहन्नुम की आग में कोई नहीं डाल सकता, अब मेरे लिए जन्नत है। तो अब यहाँ भी ऐसा ही हुआ। अब्दुर्रहमान बिन औफ कहते हैं, अब ये कुर्ता, इसे मैं उम्र भर संभाल कर रखूँगा और मरते वक्त अपने घर वालों को वसीयत करूँगा
کہ جب میں مر جاؤں تو اس کرتے کو بطور کفن مجھے پہنانا. میرا ایمان ہے کہ جب رسول اللہ کا یہ کرتا پہن کر میں قبر میں جاؤں گا تو اللہ کے فرشتے مجھے عذاب نہیں دیں گے بلکہ بغیر حساب کتاب مجھے جنت میں داخل کر دیں گے. حضرت عبد الرحمن بن عوف ایسے غلام ہیں کہ بارگاہ نبوی میں آپ کو ایک خاص مقام حاصل تھا. آپ ان 10 صحابہ یعنی عشرہ مبشرہ میں بھی شامل ہیں جنہیں رسول اللہ نے ان کی زندگی میں ہی جنت کی بشارت دے دی تھی. آپ جتنے مالدار تھے اتنا ہی آپ کا دست کرم کشادہ تھا. اللہ کا شکر بجا لاتے تھے اور دل کھول کر اپنا مال راہ خدا میں خرچ کرتے تھے. جب سورہ توبہ نازل ہوئی اور مسلمانوں کو صدقہ اور خیرات کی ترغیب دی گئی تو حضرت عبد الرحمن بن عوف نے اپنا نصف مال یعنی 4000 دینار پیش کیے. پھر 2 مرتبہ 40 ہزار دینار وقف کیے. اسی طرح جہاد کے لیے بھی 500 گھوڑے 500 اونٹ حاضر کیے. عام خیرات و صدقات کا یہ حال تھا کہ ایک ہی دن میں 30 غلام آزاد کروا دیا کرتے تھے. لیکن اس کے باوجود ہر وقت آپ کو آخرت کی فکر دامن کی رکھی. اور چونکہ مالدار بہت تھے اور جانتے تھے کہ مال و دولت کسی آزمائش سے کم نہیں ہے، اس لیے بار بار رسول اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہوتے اور فرماتے یا رسول اللہ مجھے مال کی کثرت فکر مند رکھتی ہے. اتنا مال ہے یہ چیز مجھے فکر مند رکھتی ہے. آپ بتائیں رسول اللہ میں کیا کروں؟ تو رسول اللہ انہیں نادار مسلمانوں کی مالی مدد کی تاکید فرماتے تھے. غلاموں کو خرید کر آزاد کرنے کی فضیلت بتاتے تھے. جہاد کے موقع پر دل کھول کر خرچ کرنے کے اجر و ثواب سے آگاہ کرتے تھے. اور حضرت عبد الرحمن بن عوف اپنے آقا و مولا کی تعلیمات پر، ان کی محبت میں، ان کے عشق میں، ان کی تعلیمات پر عمل کرتے کرتے مشکل وقت میں مسلمانوں کی ہمیشہ امداد میں پیش ہوتے تھے. ماشاء اللہ. واقعے کا یہ حصہ اس وقت کا ہے جب آقائے دو جہاں محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ظاہری طور پر اس دنیا سے پردہ فرما لیا تھا. تو دیگر غلاموں کی طرح حضرت عبد الرحمن بن عوف کا بھی غم سے برا حال تھا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وصال کے بعد کا واقعہ ہے. ایک روز لوگوں نے دیکھا کہ اپنے وقت کے عرب کے سب سے مالدار تاجر حضرت عبد الرحمن بن عوف نبی پاک کے گھر کی چوکھٹ پر سر پکڑ کر بیٹھے ہیں. زاروں قطار آنسو بہا رہے ہیں. ان کی آہوزاری سن کر رسول اللہ کی زوجہ ام المومنین سیدہ ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے حجرے سے باہر تشریف لاتی ہیں. پوچھتی ہیں بیٹا عبد الرحمن کیا ہوا، کیوں اتنا رو رہے ہو؟ ام المومنین سے ہمدردی کے 2 بول سنے تو اور زیادہ رونے لگے. سیدہ ام سلمہ نے رونے کی وجہ پوچھی تو کہا اماں بات یہ ہے کہ جب تک میرے محبوب حیات ظاہری میں تھے تو آپ مجھے بتاتے تھے کہ عبد الرحمن مال فتنہ ہے، آزمائش ہے، یہ امتحان ہے. میں رسول اللہ سے بات کرتا تھا تو رسول اللہ میری ہر بار رہنمائی فرماتے تھے. اب مجھے ظاہراً بتانے والا کوئی نہیں، مال کے ڈھیر لگے ہیں. آج حساب کرنے بیٹھا ہوں تو حساب نہیں ہو رہا اماں. سوچتا ہوں اگر قیامت کے دن حساب و کتاب میں پھنس گیا تو مجھے کون بچائے گا وہاں. آپ محبوب کی زوجہ ہیں، میری ماں ہیں، میں آپ کے پاس آیا ہوں. اماں جی آپ مجھے بتائیں میں کیا کروں. ان کی یہ بات سن کر ام سلمہ بھی رو پڑی. کہنے لگی محبوب تو محبوب تھے، میں بھلا کہاں ان کی ترجمانی کر سکتی ہوں. وہ کہتے ہیں نا رخ مصطفیٰ ہے وہ آئے نا، رخ مصطفیٰ ہے وہ آئے نا کہ اب ایسا دوسرا آئے نا، نہ کسی کی بزم خیال میں، نہ دکانیں آئے نا ساز میں. حضرت ام سلمہ نے کہا عبد الرحمن میں نبی پاک کی ترجمانی نہیں کر سکتی. فرمایا اماں جی خدا کے واسطے مجھے کوئی حکم تو دے دیں. اگر آپ نے میری رہنمائی نہ فرمائی تو مجھے لگتا ہے عبد الرحمن برباد ہو جائے گا، ہلاک ہو جائے گا. خدا را مجھے کچھ بتا دیں، میرا جو اتنا مال ہے میں کیسے اس کا حساب دوں گا، مجھ پر مہربانی فرمائیں. ام سلمہ نے رسول اللہ کے غلام کی یہ بے قراری دیکھی تو فرمایا تمہارے پاس جتنا مال و دولت ہے ان میں سے نصف مال خیرات کر دو. کتنا مال؟ 2.5% نہیں، پورا 50%. ہم آج یہاں علماء کرام کی سیگمنٹس میں کیا سوال کرتے ہیں، میرے پاس ہزاروں سوالات ہیں. کیا سوال؟ کتنا پیسہ دینا ہے؟ 2%، 2.5%. یہ چیز ہے اس پر دیں، یہ چیز ہے اس پر نہ دیں. کیسے پیسے بچا لیں، کس طرح بچا لیں، صرف ذہن میں یہی بات گھومتی ہے. یہاں کیا بتایا جا رہا ہے؟ 2.5% نہیں بتایا جا رہا، کہہ رہے ہیں نصف فیصد، 50%. نبی کے صحابی نے
نبی کی زوجہ مومنوں کی ماں سے اتنا سننا تھا کہ نصف مال خیرات کر دو، اور دوسرا سوال پھر کوئی نہیں کیا، کوئی ifs and buts نہیں آئے حکم کے بعد۔ نبی کی چوکھٹ سے اٹھے، اپنے گھر پہنچے، نصف مال و دولت خیرات کیا، اور پھر دوبارہ ام سلمہ کی چوکھٹ پر آئے اور کہنے لگے ماں جی میں نے 50% اللہ کی راہ میں دے دیا، اب تو میں بچ جاؤں گا نا؟ ام سلمہ نے مسکراہٹ کے ساتھ فرمایا عبد الرحمن تم تو پہلے ہی جنتی ہو، آقا تو تمہیں پہلے ہی جنت کی بشارت دے چکے ہیں، پھر بھی تمہیں کوئی اندیشہ ہے تو فکر نہ کرو، میں نبی پاک کی بارگاہ میں سفارش کروں گی، تمہاری سفارش کروں گی، اور نبی پاک اللہ کی بارگاہ میں تمہاری سفارش کریں گے، تو پھر کیسی فکر اور کیسا ڈر۔ حضرت عبد الرحمن بن عوف مومنوں کی ماں سے یہ کلمات سن کر خوش ہوئے، اس قدر خوش ہوئے، اس قدر پرسکون محسوس کرنے لگے، راضی ہو گئے اور اطمینان قلب کے ساتھ رخصت ہوئے۔